السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين سيدنا ونبينا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله الأطيبين الأطهرين الغر الميامين الهادين المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سيما بقية الله الأعظم روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. اللهم عجل لوليك الفرج، وهب لنا رأفته ورحمته ودعاه وخيره، واجعلنا من خير أوانه وأنصاره والمستشهدين بين يديه، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من أول يوم عداوتهم وظلمهم إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد وهو أصدق القائلين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فإن خير الزاد التقوى. بندگان خدا، میں اپنے آپ کو اور آپ سب کو تقوی الہی کی تلقین کرتا ہوں، جو بہترین زاد راہ ہے، بہترین توشِ آخرت ہے، صاحب عقل وہی ہے کہ جو اس گھر کو زینت دینے کی کوشش کرے کہ جس گھر میں اسے ہمیشہ رہنا ہے. یہ دنیا تو چند ایام کی دنیا ہے، چند دنوں کی مہلت ہے، اور یہی دنیا مزرعۃ الآخرہ بھی ہے. ایک شخص نے مولا امیر المومنین صلوات اللہ وسلم علیہ آپ کے حضور میں دنیا کی مذمت کرنا شروع کیا، تو آپ نے پلٹ کے جواب دیا: ایہا الدام للدنیا. یہ پورا خطبہ نہج البلاغہ میں موجود ہے. اے دنیا کی مذمت کرنے والے، کیا دنیا نے تجھے دھوکہ دیا یا تو خود ہی دھوکے میں مبتلا ہوا؟ پھر دنیا کے آپ نے فضائل بیان کرنا شروع کیا: الدنیا متجر اولیاء اللہ. ان میں سے ایک یہ جملہ بہت قابل تعمل ہے کہ الدنیا متجر اولیاء اللہ، دنیا اولیاء خدا، دوستان خدا کی تجارت گاہ ہے. الدنیا مزرعۃ الآخرہ کا مطلب یہی ہے کہ دنیا تجارت گاہ ہے، اولیاء خدا کی جنہوں نے بہترین تجارت کی، اور اس کے نتیجے میں دنیا خود چل کے ان کے پیچھے آئی، اور آخرت تو ان کے نصیب میں تھی ہی تھی. مشکل ہماری یہ ہے کہ ہم دنیا اور آخرت میں انتخاب کے حوالے سے بہت سے شکوک و شبہات کا شکار ہیں، حتیٰ کہ بزرگ علماء نے مال دنیا، خود دنیا،
اس کے حوالے سے بہت سے نکات و کلمات موجود ہیں. خود محدث بزرگ علامہ مجلسی اور ان کے شاگرد جو خود بھی علامہ تھے, ایک مشکل ہماری یہ ہے کہ ہم تھوڑا سا جو کچھ کہتا ہے جو آپ کو نہیں معلوم تو ہم اسے فوراً علامہ کا خطاب دیتے ہیں. تاریخ تشیعوں میں چند ہی علامہ گزرے ہیں, یعنی علامہ وہ عالم کی جو اپنے دور کا سب سے بڑا عالم ہو اس سے بڑا کوئی نہ ہو. علامہ سب سے زیادہ علم رکھنے والا, لیکن ہمارے یہاں چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی جو تھوڑا کچھ رٹے رٹائے جملے آ کے پڑھنا شروع کرتے ہیں تو ان کو ہم علامہ دہر کا خطاب دیتے ہیں. یہ ہمارے معاشرے کی پستی کے لیے سب سے بہترین شاہد اور دلیل یہی ہے کہ جو بھی آ کے تھوڑا الٹے سیدھے جملے بولتا ہے اسے ہم علامہ کا خطاب دیتے ہیں, اس لیے کہ ہم خود جاہل ہیں, ہمیں نہیں معلوم. علامہ مجلسی اور علامہ نعمت اللہ جزائری, یہ واقعہ بہت مشہور ہے. منہاج البراء ایک کتاب ہے, اس کتاب کے مقدمے بھی لکھا ہوا ہے اور علامہ نعمت اللہ جزائری کی کتاب اس کے مقدمے بھی یہ واقعہ درج ہے کہ اگر انسان دنیا میں اس کے پاس کچھ بھی نہ ہو, تہی دست ہو, فقیر ہو, تو اس کے لیے آخرت کا حصول کتنا مشکل اور دشوار ہے. لیکن جو صاحب ثروت و مال ہے, صاحب تجارت ہے, اگر وہ واقعا آخرت کو حاصل کرنا چاہتا ہے تو کس قدر سہل اور آسانی سے آخرت کو حاصل کر سکتا ہے دنیا میں رہتے ہوئے. مشکل یہ ہے کہ ہم میں افراط و تفریط ہے, جو درمیانی راستہ ہے, جو صراط مستقیم ہے, اس سے ہم ہٹ گئے ہیں, جادہ حق سے ہم ہٹ گئے ہیں, اس لیے ہم بھٹک جاتے ہیں ادھر ادھر. اگر دنیا صرف دنیا کے لیے انسان دنیا کے حصول میں کوشش کرے تو یہ جو حب دنیا ہے, جو فقط دنیا کے لیے ہو, حب دنیا للدنیا ہو, تو یہ قابل مذمت ہے. وہ مولا امیر المومنین صلوات اللہ وسلم علیہ آپ کے وہ خوبصورت ترین کلمات ہیں, مختصر اور جامع. اس میں آپ نے اندھے سے تشبیہ دی ہے جو صرف دنیا میں رہ کر دنیا کے حصول میں جدوجہد کر رہا ہے. انما الدنیا منتہا بصر الاعمى لا يبصر مما وراءها شيئا, یہ دنیا اندھے کی نگاہوں کی آخری حد ہے. انما الدنیا منتہا بصر الاعمى لا يبصر مما وراءها شيئا, جو ظاہراً بینا ہے, آنکھیں رکھتا ہے, لیکن دل کا اندھا ہے, بصارت نہیں ہے, بصیرت نہیں ہے, معرفت نہیں ہے, اس کے نگاہوں کی آخری حد یہی دنیا ہے. لا یبصر مما وراءها شیئا, اس دنیا کے بعد جو کچھ ہے اس کی طرف اس کی نگاہیں نہیں جاتی. والبصیر ینفدها بصره, اور جو صاحب بصیر ہے, جس کی دل کی نگاہیں کھلی ہوئی ہیں, اگر ظاہراً وہ نابینا بھی ہے تو اس کی دل کی نگاہیں اتنی تیز بین ہیں کہ وہ اس دنیا کے بعد جو دنیا ہے اس کو وہ دیکھ لیتا ہے. فَيَعْلَمُ أَنَّ الدَّارَ وَرَاهَا, وہ جو دل کا بینا ہے, بصیر ہے, بمعرفت ہے, وہ جانتا ہے کہ اَنَّ الدَّارَ وَرَاهَا, حقیقی گھر تو اس کے بعد ہے. فالبصیر منها شاخص والعمى لها شاخص, یہ تعبیرات بہت خوبصورت ہیں کہ جو صاحب بصیر ہے, جس کی دل کی آنکھیں بینا ہیں, وہ اس دنیا سے زیادہ زیادہ راہ حاصل کرتا ہے اور
لها اور منها کی جو تعبیر ہے یہ بہت خوبصورت ہے فالبصیر منها شاخص والعامى لها شاخص فالبصیر منها متزود والعامى لها متزود جو صاحب بصیر ہے صاحب فهم ہے جس کی دل کی آنکھیں بینا ہے وہ زیادہ سے زیادہ اس دنیا سے زادرا حاصل کرتا ہے اور جو دل کا اندھا ہے اگر وہ ظاہری بینا بھی ہے تو اس کی بینائی اسے کوئی فائدہ نہیں دے گی اس کی ساری جدوجہد اور کوشش یہ ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ دنیا کے لیے مال اکٹھا کرے علامہ نعمت اللہ جزائری اور علامہ مجلسی دونوں استاد و شاگرد تھے علامہ مجلسی استاد تھے علامہ نعمت اللہ جزاری ان کے شاگرد اور علامہ مجلسی اس زمانے میں سب سے رئیس آدمی تھے بہت مالدار تھے حتیٰ کہ ان کی کنیزیں بھی ریشم کا لباس پہنتی تھی اس زمانے میں ریشم کا لباس پہننا بہت ہی بڑے جو تاجر اور سرمایہ دار تھے ان کے گھروں میں پہنا جاتا تھا تو علامہ نعمت اللہ جزاری ہمیشہ بحث کرتے تھے کہ استاد یہ مال دنیا اس کی تو مذمت کی گئی ہے اور آپ کے پاس ماشاءاللہ مال دنیا کی کوئی کمی نہیں ہے علامہ نعمت اللہ جزاری اپنی دلائل دیتے تھے علامہ مجلسی اپنی دلائل دیتے تھے بہرحال کسی نتیجے پر نہیں پہنچ پائے اور طے یہ پایا کہ جو اس دنیا سے چلا جائے گا اپنے بعد والے کو اس عالم کی خبر دے گا کہ کیا واقعات رونما ہوئے کیا ہوا یہ پورا واقعہ وہاں موجود ہے کتاب میں منہاج البراء مختصر اسی سال میں علامہ مجلسی کا انتقال ہوا دنیا سے گزر گئے علامہ نعمت اللہ جزاری اپنے استاد کے غم میں اس وعدے کو فراموش کر گئے اور ان کی قبر کی مجاوری میں مشغول ہو گئے دن رات قبر کی مجاوری کرنا وہی قبر کے پاس مجاوری کرتے کرتے ان کی آنکھ لگ گئی اور سو گئے عالم خواب میں علامہ مجلسی نظر آئے انہوں نے کہا کہ یاد ہے آپ کو کہ ہمارا وعدہ ہوا تھا کہا بالکل یاد ہے کہا کہ آپ سنو میرے ساتھ کیا ہوا علامہ مجلسی جلیل القدر محدث صرف بہار الانوار ایک کتاب کو آپ دیکھئے دیگر تمام ان کی خدمات آپ چھوڑ دیں 140 جلد بہار الانوار کی جس میں تمام احادیث کا سب سے بڑا مجموعہ ہمارا کہتے ہیں کہ جب میں مر گیا اور مجھے لے کے گئے اور سوال کرنے والا سوال کرنے کے لئے آئے کہ علامہ دنیا سے کیا لے کے آئے ہو تو میں نے بتانا شروع کیا میں نے اتنی کتابیں لکھی کہا یہ تمہارے نام عمل میں نہیں ہے جو جو میں کہتا گیا جو جو میں نے دین کی خدمت کی تھی وہ سب ایک ایک کر کے میں بیان کرتا گیا اور کہتے جاتے تھے کہ یہ نہیں ہے تمہارے نام عمل میں اب جب میں نے دیکھا کہ جو کچھ میں نے مکتب اہل بیت کی خدمت کی تھی احادیث جمع کیے تھے شاگرد تیار کیے تھے جو جو دین کی خدمت کی تھی نہیں معلوم کتنے مدرسوں کی بنیاد رکھی وہ سب کے سب کہا یہ بھی نہیں ہے یہ بھی نہیں ہے یہ بھی نہیں ہے کچھ بھی نہیں ہے اب جب اتنے سارے چیزیں نہیں ہیں تو میں اب سٹپٹا گیا کہ اب میں کیا کروں میرے پاس تو کچھ بھی نہیں رہ گیا پھر ذریعہ نجات کیا ہے میرے پاس یہ اتنی بڑی بڑی جو خدمات تھی یہ سب تو کچھ بھی نہیں پھر سوچتے سوچتے ایک واقعہ یاد آیا کہ میں اپنے گھوڑے پر سوار ایک جگہ سے گزر رہا تھا دیکھا کچھ لوگ مل کے ایک شخص کو مار رہے ہیں اور ایک شخص نے یہاں تک ظلم کیا کہ اپنا جوتا اٹھایا اور اس کے سر پر مارا اس کے منہ پر تھوک دیا تو یہ ظلم مجھ سے نہ دیکھا گیا میں گیا ان کے پاس میں نے کہا یہ کیا قضیہ ہے کیوں مار رہے ہو اس کو
تاکہ یہ تاجر تھا تجارت کرتا تھا ہمارے ساتھ اس کو نقصان ہوا ہم نے قرض دیئے کہ تھوڑا یہ سنبھل جائے بہرحال قرض دینے کے باوجود اس کا کاروبار نہیں چلا اور مسلسل نقصان پر نقصان اٹھاتا رہا اب حالت یہ ہے کہ کئی عرصہ ہو گیا ہے یہ ہمارا مقروض ہے ہمارا قرض دینا ہے یہ ہمارا قرض ادا نہیں کرتا لہٰذا ہم اس کو مار کر اپنی دل کی بھڑاس پوری کرتے ہیں میں نے ان سے کہا کہ اس کا جتنا قرض ہے وہ آ کے مجھ سے لے لو اور اس کو چھوڑ دو اس کو میں اپنے ساتھ لے آیا اس کے چہرے سے جو تھوک انہوں نے پھینکا تھا وہ صاف کیا گھوڑے پہ بٹھایا اس کو تسلی دلاسا دیا کہ یہ دنیا ہے یہاں مشکلات آتی ہیں مصیبت و فراز آتے ہیں دل چھوٹا نہیں کرو اس طرح سے تسلی دے کر اپنے ساتھ لے آیا اس کا جتنا بھی قرض تھا وہ میں نے ادا کر دیا اور اس کو ایک نئی زندگی اور تجارت تھی اس کے مال میں کچھ میں نے مدد کی اس کے بعد کہا کہ جب میں نے کہا کہ دیکھو یہ ایک چھوٹا سا عمل بھی میں نے انجام دیا ہے شاید یہ میرے نامہ عمل میں کہیں لکھا ہوا ہو تو انہوں نے کہا علامہ آپ کے پورے نامہ عمل میں صرف یہی واقعہ لکھا ہے اور کچھ بھی نہیں آپ کی جتنے بھی دیگر خدمات تھی نہیں معلوم ان میں کتنا ریا تھا کتنا عجب تھا کتنی خود پسندی تھی اس لیے وہ سارے اعمال آپ کے سارے خدمات سب رد کی گئی صرف یہی ایک عمل جو صرف اور صرف خالصتاً اللہ کے لیے آپ نے انجام دیا اسی عمل کے نتیجے میں جنت کے تمام نعمتیں آپ کے انتظار میں ہیں صرف واقعاً واحد یہی عمل آپ کا لکھا ہوا ہے اور کچھ بھی نہیں ہے تو اب آپ سمجھ گئے کہ جو اصل نیکی اور احسان ہے اصل جو معاملہ ہے وہ اس دنیا میں رہ کر مخلوق خدا کی خدمت کرنا ہے اسی لئے مولا امام جعفر صادق صلوات اللہ وسلم علیہ آپ مخلوق خدا کی خدمت کے لئے جو شخص اپنے گھر سے نکلتا ہے تو مولا فرماتے ہیں اس کے ہر قدم کے عوض خداوند متعال حج عمرے کا ثواب عنایت کرتا ہے بلکہ ہزار حج عمرے کا ثواب عنایت کرتا ہے اعتکاف سے بڑھ کر ہے عمرے سے بڑھ کر ہے خلق خدا کی خدمت کرنا اور دوسری طرف گزشتہ جمعہ بھی میں نے عرض کیا خداوند متعال رحیم ہے کریم ہے وہ غفار الذنوب ہے بہت زیادہ بخشنے والا ہے ستار العیوب ہے اگر ہم اس کے حکم میں کوئی کوتاہی کریں اس کے احکام میں کہیں کوئی تساہل ہو غفلت ہو تو وہ رحیم و کریم ہے وہ بخشنے والا ہے لیکن جو بندوں کے حقوق ہیں اس کے لیے کوئی معافی نہیں ہے کوئی بخشش نہیں ہے جب تک کہ جس پر آپ نے ظلم کیا ہے جس کا حق غصب کیا ہے جب تک وہ آپ سے راضی نہ ہو اللہ راضی نہیں ہونے والا اسی لیے کوشش کیجئے کہ جہاں آپ خلق خدا کی خدمت کریں اب ایک مشکل ہمارے نوجوانوں کی یہ ہے کہ باہر نکل کر لوگوں کی خدمت تو کرتے ہیں لیکن اپنے گھر میں اپنے بزرگوں کا کتنا ادب کرتے ہیں کتنا خیال رکھتے ہیں یہ بھی ایک مشکل مسئلہ ہے آپ باہر جاتے ہیں لوگوں کی خدمت کرتے ہیں لیکن گھر میں والدین کے ساتھ اونچی آواز سے بات کرتے ہیں والدین کا ادب نہیں کرتے احترام نہیں کرتے تو اس خدمت کا کیا فائدہ کہ جو باہر تو آپ خدمت کریں لیکن اصل جہاں خدمت کرنے کا حکم ہے فَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفٍ وَلَا تَنْهَرْهُمَا والدین کے سامنے اُف بھی نہ کہو
وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. هميشہ اس طرح سے ان کے لئے دعا کرو کہ پروردگار جس طرح سے انہوں نے میرے بچپن میں میرے کمسنی میں مجھ پر رحم کیا میری پرورش کی باری لہا تو بھی ان کے اوپر اپنی رحمتیں نازل فرما. اپنے والدین کے سامنے بزرگوں کے سامنے اب بھی نہ کہنا ہماری حالت یہ ہے کہ ہم باہر تو ماشاءاللہ بہت نیک نامیاں کماتے ہیں ظاہراً ہم یہ نہیں معلوم یہ کیمرے کی خدمت ہو رہی ہے یا اللہ کی خاطر خدمت ہو رہی ہے. یہ بھی اپنی جگہ ایک بہت بڑی مصیبت ہے آج کل. حتیٰ کہ جو زوار زیارت کے لیے جاتے ہیں وہ سب سے اہم ترین وظیفہ اور فریضہ یہ سمجھتے ہیں کہ جا کر وہاں روزے پہ جا کر سیلفی لے لیں. یہ بہت بڑا المیہ ہے. خداوند متعال اس مصیبت سے ہمیں نجات دے. پروردگار ہماری تمام طاعات و عبادات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. ہمارے محرومین کی مغفرت فرما. تمام مؤمنین و مؤمنات دنیا میں جہاں کہیں بھی آباد ہیں سب کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما. سب کو صحت و سلامتی و طول عمر عنایت فرما. سب کی پریشانیوں کو دور فرما. سب کی مشکلات کو آسان فرما. جو بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ اور عاجلہ عنایت فرما. جو مقروض ہیں انہیں بارقرض سے نجات عطا فرما. جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار کا اسباب عنایت فرما. جو برسر روزگار ہیں ان کے رزق روزی میں وسعت و برکت عنایت فرما. پروردگار تمام مسلمانان عالم کو اتحاد و اتفاق کی طاقت و قوت عنایت فرما. پرچم اسلام کو سربلند و سرفراز فرما. دشمنان اسلام جو ہدایت کے قابل نہیں انہیں نیست و نابود فرما. دشمنان اسلام دشمنان مکتب تشیع اسلام کے خلاف مکتب تشیع کے خلاف جو سازشیں کر رہے ہیں پروردگار ان کے ان تمام مکر و فریب اور ان کے ان تمام سازشوں کو انہی کی طرف واپس پلٹا دے. باری الہ ظالموں کو ظالموں کے ذریعے نابود فرما. باری الہ منجی عالم بشریت آقا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما. ہمیں ان کے انصار و آوار میں سے قرار دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام رب الأرباب وإله كل مألوه وخالق كل مخلوق ووارث كل شيء ليس كمثله شيء وهو بكل شيء محيط. أنت الله لا إله إلا أنت الأحد المتوحد الفرد المتفرد. وأنت الله لا إله إلا أنت الكريم المتكرم العظيم. والصلاة والسلام على محمد النبي رحمة سيد المرسلين وعلي بن أبي طالب سيد الوصيين وفاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين وحسن المجتبى حجة الله على الخلق أجمعين والحسين سيد المظلوم وارث أمير المؤمنين وعلي بن الحسين زين العابدين ومحمد بن علي باقر علم الأولين والآخرين وجعفر بن محمد الصادق الصديق والمقتدي بآبائه الصالحين وموسى بن جعفر الكاذب من أولاد النبيين
وعلي بن موسى الرضا من عترة بررة المتقين، ومحمد بن علي الجواد ولي المؤمنين، وعلي بن محمد السراج المنير إمام الخاشعين، والحسن بن علي سيد الأوسياء المنتجبين، والخلف القائم المهدي المنتظر الحجة بعد آبائه على خلقك، المودع نبيك ووارث علم الماضين من الوسيين، الذي ببقائه بقيت الدنيا وبيمنه رزق الورى وبوجوده ثبتت الأرض والسماء، وبه يملأ الله الأرض قسطا وعدلا كما مليت ظلما وجورا، وعجل لنا اللهم ظهوره إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا، برحمتك يا أرحم الراحمين. مؤمنين الكرام، ہفتے کے اہم واقعات کے حوالے سے چند نکات آپ کی خدمت میں عرض ہیں. اس وقت عالمی سطح پر بہت سی تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں، لیکن جب صحیح اور غلط کی جنگ آپ کے دیش میں لڑی جا رہی ہو تو پھر عالمی مسائل پر بات کرنا بہت عجیب لگتا ہے. ایک صاحب نے ایک اچھا مقالہ لکھا ہے، وہ میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. ویسے تو اس وقت عالمی سطح پر جو صورتحال ہے الحمدللہ، امریکہ جو ایران کو تنہا کرنے نکلا تھا آج وہ خود تنہا ہوتا جا رہا ہے، اس کی طاقت گھٹتی جا رہی ہے روز بروز. امریکہ، اسرائیل اور ان کے سارے پٹھو زوال کی طرف جا رہے ہیں، اور ایران اسلامی روز بروز طاقتور ہوتا جا رہا ہے. چائنا اور سعودی عرب کے ساتھ تعلقات کے بعد اب مصر، اور ابھی چند دن قبل ہی ملائیشیا کے ساتھ تجارتی معاہدات ہوئے ہیں. ایسے بہت سے مسائل ہیں، ایران اور سعودیہ تعلقات، ایران اور مصر کے مابین عمان کی ثالثی، ایرانی صدر کا انڈونیشیا کا دورہ، اور وہاں طے پا جانے والے 11 معاہدے، یہ تمام موضوعات اہم ہیں جس کے خطے کی سیاست اور عالمی سطح پر اثرات ہیں. اسی طرح 10 بڑے تجارتی ملکوں کا اپنی تجارت سے ڈالر کے حصے کو کم کرنا ہے، اور اب انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ڈالر کی بھی اجارہ داری ختم ہونے جا رہی ہے. اور ایک خبر نہیں معلوم کہاں تک صحیح ہے، عراقی حکومت کی جانب سے ایک بیانی آیا ہے کہ جس میں عراق کے اندر ڈالر کو ممنوع قرار دیا گیا ہے. بہرحال اب یہ تصدیق شدہ نہیں ہے، لیکن جو افراد زیارت کے لیے جا رہے ہیں بہتر یہ ہے کہ ڈالر کی جگہ کوئی اور کسی اور کرنسی کا استعمال کریں. ایران میں ڈالر میں کاروبار کا 10% کم سطح پر آ جانا، یہ سبھی اہم ترین باتیں ہیں، مگر اہم ترین معرکہ جو ہمارے اپنے دیش میں وقوع پذیر ہے، پاکستان ایک سب سے بڑی جو پارٹی ہے جسے 2018 میں وفاق اور صوبہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں اکثریت حاصل ہوئی، جو آزاد جموں و کشمیر اور گلگت بلتستان میں حکومت بنانے میں کامیاب ہوئی، اسے اس وقت شدید دباؤ کا سامنا ہے. حکومت میں اس پارٹی کے چیئرمین کی خاتمے کے بعد
یعنی وفاق میں حکومت کے خاتمے کے بعد اس پارٹی کے چیئرمین نے اپنے آئینی حق کو استعمال کرتے ہوئے صوبہ پنجاب اور صوبہ خیبر پختونخوا میں اپنی حکومتیں ختم کر دی. ان کا مقصد ملک میں ایک آئینی ضرورت پیدا کرنا تھا تاکہ الیکشن کمیشن کو آئین کی پاسداری کرتے ہوئے نہ فقط دو بلکہ دو صوبوں میں نہیں بلکہ پورے ملک میں انتخابات کروانے پڑے, مگر ایسا نہ ہوا. سپریم کورٹ کے حکم کے باوجود پنجاب میں مئی میں 14 مئی کو جو انتخابات ہونے تھے وہ نہ ہوئے, اور 9 مئی کو ایک عدالتی پیشی کے دوران گرفتار کیا گیا, اور اس گرفتاری نے ملک بھر میں بے چینی کو جنم دیا. اعداد و شمار کے مطابق مظاہرین پر براہ راست فائرنگ کے نتیجے میں 25 مظاہرین جان بحق ہوئے, تقریباً 700 کے قریب افراد زخمی ہوئے اور ہزاروں افراد کو گرفتار کر لیا گیا. ان مظاہروں میں بعض ایسے واقعات بھی ہوئے جس میں پاکستان کے اعلیٰ اداروں کے مراکز کو نشانہ بنایا گیا, جس میں کور کمانڈر ہاؤس لاہور, جسے جناح ہاؤس بھی کہا جاتا ہے, اس کی آتش زدگی, میاں والی میں ایم ایم عالم کے جہاز کی آتش زدگی, جی ایس کیو راول پنڈی پر حملہ, اور خیبر پختونخوا میں مختلف فوجی مراکز پر چڑھائی وغیرہ, یہ تمام چیزیں شامل ہیں. حکومت اور ریاستی اداروں کے مطابق یہ تمام واقعات ایک پارٹی کے مظاہرین نے کیے, جبکہ یہ پارٹی اور بالخصوص اس پارٹی کے چیئرمین کا کہنا ہے کہ ان واقعات کی جوڈیشل انکوائری کرائی جائے. اگر اس پارٹی کے ارکان ان واقعات میں ملوث ہو تو ان کو سزا دی جائے, لیکن فقط الزام کی بنیاد پر گرفتاریاں, تشدد اور ملٹری کورٹس میں مقدمات چلانا درست نہیں. 9 مئی کے واقعات کے بعد ان کی مرکزی قیادت کو بھی گرفتار کیا گیا, جس میں سارے جو قیادت کے مرکزی رہنما تھے وہ شامل ہیں. ایک مقدمہ میں ضمانت منظور ہوتی ہے تو اگلے مقدمے میں پولیس گرفتار کر لیتی ہے, اور اسی دوران اس پارٹی کو چھوڑنے کی ہوا بھی چلی کہ جناب آپ آ کر پریس کانفرنس کرو, اس پارٹی سے لا تعلقی کا اعلان کرو, آپ کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے اور آپ پھر سے پاک و پاکیزہ ہو جائیں گے. اور بہت سے افراد نے پارٹیاں چھوڑی. وہ لوگ جو اب تک پارٹی چھوڑنے پر آمادہ نہیں ہوئے وہ قید و بند کی صحبتیں جھیل رہے ہیں. پاکستان میں میڈیا پر اس پارٹی کے خلاف مہم چلائی جا رہی ہے, سوشل میڈیا اکاؤنٹس کی جان پڑتال کی جا رہی ہے. جو بھی ملوث نکلتا ہے یا اس پارٹی کا حامی نکلتا ہے اسے اٹھا لیا جاتا ہے, اور یہ تمام واقعات ایک سوچی سمجھی منصوبہ بندی کے تحت کیے جا رہے ہیں, جس میں حکومت اور ان کے ہینڈلرز برابر کے شریک ہیں. اس وقت ملک کی سب سے بڑی وفاقی جماعت کے لیے زمین تنگ کر دی گئی ہے, جو اس سے قبل ایک پارٹی پر کی گئی تھی, اور یہی وتیرہ مشرقی پاکستان میں بھی اپنایا گیا. مشرقی پاکستان نے تو اس جبر کو قبول نہ کیا اور خود کو اس پاکستان سے جدا کر لیا, جس کے لیے انہوں نے مغربی پاکستان کے مسلمانوں کے شانہ بشانہ کھڑے ہو کر جدوجہد کی تھی. بہت ساری پارٹیاں, چونکہ وہ چھوٹی چھوٹی پارٹیاں تھیں, وہ خاموش ہو گئیں. تاہم معاملہ فقط ان گروہوں تک محدود نہیں ہے. بلوچستان میں اس وقت علیحدگی کی تحریک چل رہی ہے, جس میں بڑا کردار سیاسی مسائل کو فوجی حکمت سے حل کرنے کا ہے. زبان سے حل ہونے والے مسائل کو لاٹھی اور گولی کے ذریعے حل کیا جا رہا ہے. گلگت بلتستان میں بھی پاکستان سے علیحدگی کی آوازیں اٹھتی رہتی ہیں, اور اب حالیہ دنوں میں بھی اٹھ رہی ہیں, جن کو پاکستان میں ہونے والے حالیہ واقعات کے بعد تقویت ملی ہے. ان کے یہ پیغام مل گیا ہے کہ اگر پاکستان کا سابق وزیر اعظم اپنے حقوق کے لیے عدالت سے عدالت تک
ایڑیاں رگڑ رہا ہے تو ان کو کون حقوق دے گا؟ یہ سوچ واقعی بہت خطرناک ہے. اگر یہ سوچ گلگت بلتستان کی ایک بڑی اکثریت میں سرایت کر گئی تو یقیناً پاکستان کے لیے نقصان دہ ثابت ہوگا. انسان ایک لمحے کے لیے مان بھی لے کہ ملک پر حکومت کرنے والے ارسطو جو کر رہے ہیں وہ ٹھیک کر رہے ہیں, تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ وہ اپنے اس درست عمل کو عوام پر دلیل کے ذریعے ثابت کیوں نہیں کر رہے. ان کو اپنا موقف نافذ کرنے کے لیے لاٹھی گولی اور ملٹری کورس کی کیوں ضرورت محسوس ہو رہی ہے؟ کیوں لوگوں سے جبری طور پر پارٹی سے استعفے دلوائے جا رہے ہیں؟ جو کچھ بھی اب تک ڈرامہ رچایا گیا ہے اس نے عوام کی آنکھوں پر پڑے جمہوریت کے سب سے بڑے نقاب کو ہٹا کے اور سب کو ان کی اصلی شکل و صورت دیکھ لی ہے. 75 سالوں میں اب بچہ بچہ جان گیا ہے کہ پاکستان میں حکمرانی کس کی ہے. عدلیہ بے بس ہے, حکومت کا اپنا ایک رول ہے, لیکن 75 سالوں میں اب یہ چھوٹے سے چھوٹا بچہ بھی جان گیا ہے کہ حکومت صرف ایک شخص کی ہے, اور وہ شخص بھی وہ ہے کہ جسے بیرونی طاقتیں ہمارے ملک میں حکومت کے لیے سامنے لاتی ہیں. اب آپ دیکھیے ائمہ طاہرین علیہ السلام کے دور حیات کو آپ محسوس کرنے کی کوشش کریں آج کے ان حالات کو دیکھتے ہوئے, کہ ائمہ اطہر علیہ السلام نے بنو عباس اور بنو امیہ کے دور میں کس طرح سے زندگی گزاری ہے, کس طرح سے مکتب اہل البیت کی خدمت کی ہے, پیروان اہل بیت نے کس طرح سے اس مکتب کی خدمت کی ہے, کس طرح اپنی جانوں کی قربانی دے کر اس مکتب کی آبیاری کی ہے. آج کے اس زمانے میں تو کوئی میڈیا نہیں تھا, اس زمانے میں تو کوئی حقوق انسانی کی تنظیمیں نہیں تھی. آج پورے عالم میں اقوام متحدہ موجود ہے, حقوق انسانی کی تنظیمیں موجود ہیں, میڈیا موجود ہے, پل پل کی خبریں, ایک چھوٹی سی چھوٹی خبر لمحوں میں پوری دنیا کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک پہنچتی ہے. اس کے باوجود پورا عالمی میڈیا خاموش ہے, انسانی حقوق کی جو تنظیمیں وہ خاموش ہیں. اس سے آپ سمجھ لیں کہ عالمی طاقتیں کیا چاہتی ہیں. سی این این بی بی سی جو ایرانی اسلامی میں ایک چھوٹا سا واقعہ ہوتا ہے, حتیٰ کہ ہمارا یہ بکاؤ میڈیا بھی چیخ چیخ کر آواز بلند کرتا ہے, لیکن ملک میں جو ایک ظلم اور تشدد اور جبر واقعاً کچھ جو صاحب حیثیت ہے ان کی طرف سے جو آواز ایک بلند ہو رہی ہے, جو ایک نعرہ بلند ہو رہا ہے, وہ واقعاً درست ہے. اب پاکستان زندہ باد نہیں ہے بلکہ پاکستان سے زندہ بھاگ ہے, اور حقیقت یہی ہے کہ اپنی جانیں بچا کر اس ملک سے ہر کوئی بھاگنے کی سوچ رہا ہے. پاکستان زندہ باد تو ہے, اسی کے لیے اتنی ساری قربانیاں دی تھی. نہ یہاں پر اسلام ہے جس کی خاطر یہ ملک بنا تھا, اور نہ یہاں پر جمہوریت ہے, نہ یہاں پر عدل و انصاف ہے, نہ کوئی قانون ہے. تو ایسے ملک سے سوائے بھاگنے کے کوئی چارہ کار بھی نہیں ہے. اسی لیے جو افراد یہ نعرہ لگاتے ہیں کہ پاکستان سے زندہ بھاگ, واقعاً یہ ان کا نعرہ بہت درست ہے. خداوند متعال کہیں سے کوئی غیبی مدد آ جائے, اس کی رحمت میں کوئی کمی نہیں ہے. خداوند متعال ہمارے اس ملک پر اپنی نظر رحمت عنایت فرمائے اور ہمارے اس ملک کے حالات درست ہوں. جو صاحبان اقتدار ہیں وہ ہوش کے ناخن لیں. کب تک یہ ظلم و جبر کا بازار گرم کریں گے؟ کب تک یہ خواتین کے ساتھ ظلم ہوگا, بزرگوں کے ساتھ ظلم ہوگا؟ آخری ظلم کے یہ تاریخ راتیں چھٹنے والی ہیں انشاءاللہ, اور انشاءاللہ نظام عدل کی جو قائم کرنے والا ہے انشاءاللہ اس کا ظہور ہوگا, اور پورے دنیا میں نظام عدل رائج ہوگا انشاءاللہ. خداوند متعال ہمارے تمام مومنین و مومنات, مخصوصاً جو مسنگ پرسنز ہیں اور جو دیگر بے گناہ
اسیر ہیں ان کی رہائی کے لیے مجاہدین اسلام کی فتح و نصرت کے لیے دشمنان دین کی نابودی کے لیے اور بے خصوص برائے تعجیل ظہور فرزند زہرا آقا امام زمانہ تین مرتبہ بلند آواز سے درود پڑھیے. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.